बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा। वो हो गई जी वो मुलाकात जो आईएमएफ के वक्त ने हमारे चीफ जस्टिस साहब जस्टिस याहिया अफरीदी साहब से करनी थी कि बताना था कि भाई कर्जे लेने मामलात सीधे करने तो जरा बताएं कैसे ट्रांसपेरेंसी लेके आ रहे हैं। उस मुलाकात का अहम अवाल। और हाँ, अगर आप अपनी नज़र से देखेंगे तो पाकिस्तान तो आपको अदलो इंसाफ पे रियासत मदीना की याद कराएगा। क्या इंसाफ था। और करप्शन तो बहुत माइक्रो लेवल पे चली जाएगी। और अगर हम ये कहेंगे कि जी उड़ान पाकिस्तान की तरह पाकिस्तान उड़ान भरता हुआ नजर आ रहा है और 9 साल की कम तरीन महंगाई इस वक्त पाकिस्तान पे, लेकिन जब दुनिया की नजर से देखें तो वो रिपोर्ट सामने आई है। अपने अपने मशीर तो अपनी जगह पर कर ही रहे होते काम। उसकी कुछ डिटेल्स हैं। आईएसपीआर को आज बताया गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से कि हम हैं जनाब, ये आईएसपीआर नहीं है, हर जगह नहीं है। ठीक है जी, वो और बड़ा तगड़ा किस्म का उधर बात है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट वैसे भी आजकल बहुत जख्मी है। उन्होंने जो फैसला सुना दिया जी, वो भी बड़ा तगड़ा किस्म का है। इलेक्शन कमीशन में पाकिस्तान तरीके इंसाफ का इंट्रा पार्टी इलेक्शन के हवाले से कुछ समाअत थी, उसकी भी कुछ डिटेल्स हैं। पीका के हवाले से कुछ नोटिस जारी किए गए हैं। अहम व्लॉग होने जा रहा है, इसको आपने मिस नहीं करना। एक के बाद एक चीज़ें आपके सामने रखता हूँ, फिर बता रहा हूँ। जब रिपोर्ट अपने मुशीर देंगे या अपने फ़कीर देंगे ना, या अपनी वजारतें देंगी, तो फिर ऐसा लगेगा कि वाकई महंगाई 9 साल की कम तरीन सतह पर है। उड़ान पाकिस्तान भर रहा है दुनिया की बेहतरीन। अता तारड़ साहब कल जो बोला, बेहतरीन मीशतों में पाकिस्तान का शुमार होने लग गया है। बुनियादी इंसानी हकूक तो मैंने आपको बताया कि वो वाली यादें ताज़ा कर रहे हैं। अदलिया इतनी आज़ाद और मुख्तार है कि वकील तक साइल को अब अदलिया खुद देती है और इदारे अपनी हदूद पर काम कर रहे हैं। ये मैं आपको इनसाइड इन लोगों की अपनी अपनी रिपोर्ट से हुकूमतों की बता रहा हूँ, जो अपने आप को देते हैं। पंजाब के चेहरे पे इत्मीनान पहली बार देख रहा हूँ, कल नवाज शरीफ साहब ने ये बोला और बड़े अरसे बाद नजर आया। और जब दुनिया की नज़र से देखेंगे ना, तो बताएगा कि पाकिस्तान में जो अदलिया है ना, 146वें नंबर पर है। 146 ममालिक में से 146वें नंबर पर है पाकिस्तान में। और यही नहीं, मजीद सुने, करप्शन में भी पिछले 1 साल वो जो हुकूमत की कारकर्दगी की बात हुई है, SIFC का प्लेटफॉर्म बताया जाता है, फलाना प्लेटफॉर्म बताया जाता है, वो कमांड कंट्रोल चीज़ें बढ़िया हैं सर। उसमें ही माशाल्लाह ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट आ गई है। और पता नहीं इस दौर में कितने गोगी निकलेंगे या कितने बकौल इनके उस्मान बुजदार निकलेंगे। अभी तो यही कह रहे हैं कि सबसे बड़ी अचीवमेंट ये कि वो बड़ा मेगा स्कैंडल सामने नहीं आया। उसकी डिटेल जो आई है सर, जरा सुन ले जी। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने करप्शन पर सेशन इंडेक्स 2024 जारी कर दिया है मौजूदा हुकूमत नून लीग और इनकी इत्तेहादियों का। सर ऐसे थोड़ी हो रहा है ये मामला। और जारी किया जी, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में 2024 में करप्शन में इजाफा हुआ है। पाकिस्तान दुनिया का 46वां करप्ट तरीन मुल्क बन चुका है। 46वां करप्ट तरीन मुल्क बन चुका है। और पहले इसकी पोजीशन 2 दर्जे मजीद बढ़ी है। करप्शन में पाकिस्तान मजीद बढ़ा है 1 साल में। 180 ममालिक की टोटल दर्जा बंदी थी और पाकिस्तान का 135वां नंबर है जी। 2 दर्जे तनज़ुली हुई है करप्शन पर सेशन इंडेक्स में। पाकिस्तान का स्कोर 100 में से 27 हो गया है। 2023 में पाकिस्तान का 180 ममालिक में से 133वां नंबर था। 2024 में 180 ममालिक में से 135वां नंबर हो गया। हम करप्शन में बढ़ते जा रहे हैं। और 2023 में पाकिस्तान 48वां करप्ट तरीन मुल्क था सर। और अब माशाल्लाह कम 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 होते हुए हमारी पोजीशन कहाँ तक पहुंचती जा रही है। माशाल्लाह मजीद करप्ट से करप्ट होते जा रहे हैं। और मजीद उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में करप्ट पर सेशन इंडेक्स का डाटा जमा करने के लिए 8 जरा इस्तेमाल किए गए हैं। और जिसकी बिना पर वराइटीज ऑफ डेमोक्रेसी प्रोजेक्ट में पाकिस्तान की तनज़ुली हुई है। ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट में भी पाकिस्तान का स्कोर 20 से कम होकर 18 हो गया है। वर्ल्ड इकोनॉमिक सर्वे की रिपोर्ट में भी पाकिस्तान की बड़ी तनज़ुली हुई है। और पीडीएम दौर में पाकिस्तान का 180 ममालिक में 140वां नंबर था। मजीद उन्होंने बताया पाकिस्तान करप्ट ममालिक में नीचे से 41वें नंबर पर था। और ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के मुताबिक डेनमार्क सबसे कम बदउनवान मुल्क है। और उसके बाद दूसरे नंबर पर फिनलैंड और सिंगापुर शामिल हैं। तो सर सुन लें जी, ये हमारी इस वक्त पोजीशन है। और 155वें नंबर पर मौजूदा ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के मुताबिक अफगानिस्तान 165वें नंबर पर है। और बांग्लादेश 191वें नंबर पर। हम देखें माशाल्लाह अव्वलियत हासिल कर रहे हैं। तो ये हकीकत ये लोग बता रहे हैं। दूसरा, वो जो आईएमएफ का वक्त है जिन्होंने देने पैसे, जिसकी तरदीद तायीद सब कुछ हमने लिख के दिया कॉन्ट्रैक्ट में कि अपने जुडिशरी का मुआयना कराएंगे। रजा रब्बानी साहब ने ये कहा तो जरूर था कि ऐसे आईएमएफ के वक्त की फ्लाइटें तक कैंसिल कर देनी चाहिए, इनके वीजे तक कैंसिल कर देने चाहिए। ये कैसे हो सकता है कि पाकिस्तान की अदलिया को ऑडिट कर सकें। तो सर जी मैंने बताया था पहले भी कि बैगर्स नॉट चूजर्स।
جب ہاتھ کاٹ کے دے گئے تو وہ ہر جگہ پہ گھسے ہیں، صرف پیسہ نہیں لے رہے، وہ ایک ایک ادارے کے اندر موجود ہیں۔ آئی ایم ایف کا جو خصوصی وفد ہے، یہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب سے اس نے ملاقات ابھی کی ہے، ابھی اس کے منٹ سامنے نہیں آئے ہیں، وہ منٹ صاحب آپ کو بتا دیے کہ انہوں نے بتانا ہے، یحییٰ آفریدی صاحب نے بتانا ہے آج، بتایا ہوگا کہ آئی ایم ایف کے وفد کو کہ عدالتی نظام کیسے چل رہا ہے، ہم نے اصلاحات کیسے لے کے آئے ہیں، اس پہ بریف کریں گے۔ چیف جسٹس صاحب کی تقرری کیسے ہوئی ہے، آئینی ترامیم پر بھی وفد کے سوالات کے جواب دیں گے۔ تمام چیزیں تو خیر آپ بتائیں گے، اصل مزہ آئے گا جب جوڈیشل کمیشن کے اراکین سے ملاقات کریں گے، تو پھر بتائے گی پاکستان تحریک انصاف کے بھائی بتائیں، ہم آپ کو بتاتے ہیں آئی ایم ایف صاحب کہ چیف جسٹس تقرری کیسے ہوئی ہے پاکستان میں، 26ویں آئینی ترمیم کیسے ہوئی ہے پاکستان میں ہائی کورٹ کے ججز کیسے لگ رہے ہیں اس وقت، پاکستان میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کیسے لگ رہے ہیں، یہ تمام کی تمام چیزیں انہوں نے سب کے سامنے رکھنی ہے اور آئی ایم ایف کے سامنے رکھنی ہے۔ تو صحیح ہے، دوسرا بڑا ایک مین جیسے چیز تھی نا، وہ آج کلیئر ہوئی ہے جی۔ چاہے کہ میں ایک ذرا رینڈم چلتے ہوئے بتا دیتا ہوں، رات کو ایک پروگرام تھا جی، اس میں نون لیگ کے رہنما تھے، کوثر کاظمی صاحب ترجمان مریم نواز صاحبہ کے، اور اس میں دوسرے ہیں رہنما پاکستان تحریک انصاف کے جو ہیں نعیم حیدر پنچوتا، انہوں نے چیلنج کر دیا، انہوں نے کہا 4 حلقے آپ لے لیں، 4 حلقے ہم لے لیں، اگر 4 حلقوں میں سے کسی ایک فارم کا فارم 45 47 لے آؤ، ہم فارم 45 لے کے آتے ہیں، آپ فارم 47 لے آئے، جس میں مریم نواز صاحبہ کا حلقہ ہے اور شہباز شریف صاحب کا حلقہ ہے، بلاول بھٹو صاحب کا حلقہ ہے اور نواز شریف صاحب کا حلقہ ہے۔ اگر ایک میں بھی ایسا ہو جائے کہ یہ 4 اراکین جیتے اور پی ٹی آئی ہاری ہے، تو ہم اپنے مینڈیٹ کی واپسی کا مطالبہ ہی چھوڑ دیں گے۔ تو کوثر قادری صاحب نے کہا تو جی پشاور کے پی کے حوالے سے بھی کہا، انہوں نے کہا علی امین گنڈا پور صاحب کا بھی حلقہ بیچ میں لے آئے، تو ہاتھ کنگن کو آرچی کا کھول دیں سر، 4 حلقے، تاکہ پاکستانی ٹینشن سے تو نکلے، نہ کریں آڈٹ، نہ کریں، صرف 4 حلقے کھول دیں، پتہ چل جائے گا۔ اتنی بڑی آفر پی ٹی آئی نے دی ہے، میرا خیال ہے کہ اگر اس کو قبول کر لیا جائے تو سب سے زیادہ بہتر ہے۔ دیگر 2 خبروں میں مگر میں آپ کو بتاؤں تو الحمدللہ وہ جو صحافی ہیں زعیم لغاری صاحب جنہوں نے خبر پوسٹ کی تھی، ان کو بازیاب کروا لیا گیا ہے اور ٹویٹ کے ذریعے بتایا گیا ہے کہ الحمدللہ وہ اپنے گھر پہنچ چکے، لیکن کہاں تھے کہاں نہیں تھے یہ تو ابھی تک انتظار پنجوتا صاحب کا بھی نہیں پتہ چل سکا، یہ تو ابھی تک بڑے لوگوں کا نہیں پتہ چل سکا، کئی صحافیوں کا بھی نہیں پتہ چل سکا، لیکن بہرحال وہ گھر آ گئے ہیں۔ ابھی دیکھیں شاید وہ تفصیل سے بات کریں، اگر اتنی ہمت ہو، صحافی بیچارہ کہاں بول پائے گا کہ میں کہاں تھا کہاں نہیں تھا، یہ چیز تھی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی اپڈیٹس یہ ہیں کہ 2 ججز کی کاز لسٹ منسوخ ہو گئی ہے جی۔ سردار اعجاز اسحاق صاحب ایک بار پھر رخصت پر چلے گئے ہیں۔ سردار اعجاز اسحاق 11 فروری سے 17 فروری تک دستیاب نہیں ہوں گے۔ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب جن کو کل ہی ماشاءاللہ اسپیشل جج سپریم کورٹ بنایا گیا ہے، ایکٹنگ جج، اور ان کی سماعت کی بھی جو کاز لسٹ ہے وہ بھی تبدیل کر دی گئی، وہ بھی دستیاب نہیں ہوں گے۔ ٹھیک ہے، یہاں یہ پوزیشن ہے۔ اور دوسرا پیکا ایکٹ کے حوالے سے آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس منہاج صاحب کے سامنے پیش تھا جی، اور پیکا ایکٹ کے حوالے سے اور پی ایف یو جے اور اینکرز ایسوسیشن کی یہ درخواست تھی، اور لیکن اس کی سماعت میں جو ہے ریاست علی آزاد صاحب جو اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے صدر ہیں وہ پیش ہوئے تھے، اور انہوں نے کہا کہ ہم سے فائلیں دکھاتے ہیں لوگ ہمیں سورس بتاتے ہوئے کہ یہاں کرپشن ہو رہی ہے، اور یہ ہم سے پوچھتے ہیں کہ اپنا سورس بتائیں۔ صحافی کبھی اپنی خبر کا سورس نہیں بتاتا، اور پیکا پر ہم لوگ ہیں تو کوئی صحافی صرف موسم کا حال ہی بتا سکیں گے، یہ بولا۔ بہرحال فیک نیوز کی اس پر ایک واٹس ایپ گروپ میں بھی انہوں نے کہا کہ اگر وہ فردن مذاق کے ساتھ بھی اگر کوئی بات کر دے نا، فردن مذاق میں بھی کہہ دے کہ فلانے نے دوسری شادی کر لی ہے، تو فوراً 3 سال کی سزا ہو جائے گی اور 20 لاکھ جرمانہ ہو جائے گا۔ انہیں کہا ایسا نہیں ہونا چاہیے، تو بہرحال اس کے اوپر سماعت انہوں نے ملتوی کر دی ہے۔ اٹارنی جنرل کو نوٹسز جاری کیے ہیں جسٹس انعام منہاج صاحب نے، اور دیگر لوگوں کو نوٹسز اٹارنی جنرل کو کیے ہیں کہ ہماری معاونت کریں، یہ نوٹسز جاری کیے گئے ہیں۔ اچھا جی، اس کے علاوہ جو ایک خبر اور تھی سر، وہ بڑی امپورٹنٹ تھی آپ کے لیے۔ ہاں جی، آج الیکشن کمیشن میں وہ انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے آپ کو پتہ سماعت ہے، اور وہ بھی جاتے جاتے سکندر سلطان راجہ صاحب اس کو خود نپٹانا چاہتے ہیں، تو آج انٹرا پارٹی کیس تھا، اور جس میں بیرسٹر گوہر صاحب پیش ہوئے، دیگر لوگ پیش ہوئے، اور جو شکایت کنندگان تھے 5، جن میں سے 4 نے تو الیکشن میں پارٹیسپیٹ نہیں کیا تھا، لیکن ایک صاحب تو ہمیشہ موجود ہوتے، اور وہ تھے۔ تو بہرحال بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا کہ ہم نے انٹرا پارٹی الیکشن کا کیس تھا، ہم نے جواب جمع کرا دی ہیں، اگلی سماعت 4 مارچ کو ہوگی، اور امید کرتے ہیں کہ 4 مارچ کو ہمیں سرٹیفکیٹ مل جائے گا، اور میں کہتا ہوں کہ ایسی کوئی امید ہے نہیں جی جس میں ان کو مل جائے۔ اب آؤں جسٹس بابر ستار صاحب کی اس خبر کے اوپر جو اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے آئی ایس پی آر کو بتایا گیا کہ ہم ہیں جناب۔ ایک درخواست دائر کی گئی تھی کہ آئی ایس پی آر ایک لسٹ دیتا ہے
جس کی بنا پر کہا جاتا ہے کہ اس بندے کو ایز اے دفاعی تجزیہ کار جو ہے آپ اپنے چینلز کے اندر بلا سکتے ہیں، اور حقیقت ہے کہ اس لسٹ کے علاوہ ہم کسی کو بلا بھی نہیں سکتے، اگر بلایا بھی ہے تو کم از کم اس کے ساتھ دفاعی تجزیہ کار نہیں لگا سکتے، چاہے وہ لاکھ سابق آرمی کا اہلکار ہو یا لاکھ اس کی ڈیفنس کے اوپر اپنی ایکسپرٹیز ہو۔ تو جسٹس بابر ستار صاحب نے نا کے حکم پر ٹی وی چینلز پر دفاعی معاملات پر صرف آئی ایس پی آر سے این او سی وصول کرنے والے ریٹائرڈ فوجی افسران کا تجزیہ لینے کا پیمرا کا جو نوٹیفیکیشن ہے وہ واپس کر دیا، اور یہ تھے کرنل ریٹائرڈ انعام الرحیم صاحب، انہوں نے اس نوٹیفیکیشن کو چیلنج کیا تھا کہ جناب اتنے لوگ فوجی بیٹھے ہیں جو 6 7 8 ہی کیوں دفاعی تجزیہ کار ہوں گے یا 20 ہی کیوں ہوں گے جن کے متعلق کہا گیا ہے؟ تو جسٹس بابر ستار صاحب نے کہا لاؤ آئی ایس پی آر کی جو لسٹ ہے اور جو پیمرا اس کو نوٹیفائی کر کے آگے بھیجتا، انہوں نے کہا نہیں کوئی چکر نہیں ہے، ہر بندہ دفاعی تجزیہ کار جس کی ایکسپرٹیز ہے وہ آ سکتا ہے، وی ڈونٹ نیڈ سم پیپلز، ٹھیک ہے، اس طریقے سے آیا۔ یہ چل رہا ہے سر، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔